چلے ابھی اس وقت ہمارے درمیان ملٹیپل خصوصیات کے حامل فوزیا باسط موجود ہیں جو نہ صرف پاکستان وومن فورم کا حصہ ہیں اس کے علاوہ وہ ڈی ڈبلیو سی جو یہ ڈی ڈبلیو سی ہے کیا ڈپلومیٹک وومنس گروپ کویت ایکچولی ڈپلومیٹک وومنس کمیٹی کویت وہ تو بڑا مشکل ہے مطلب آپ نے یہ کیسے وہاں میرے لیے تو حیران کن ہے یہ کیا وجہ تھی کہ آپ نے اس میں بھی ماشاء اللہ آ گئیں اللہ کا شکر ہے آپ کام کرتے رہیں لگن کے ساتھ تو آپ کو خود بخود جگہ آپ کے لیے بنتی چلی جاتی ہے تو کام کیا ہے ہمیشہ ابھی بھی کام ہی کر رہی ہوں اور ہمیشہ کام کرتی رہوں گی ووپ کو تو آپ نے دیکھا ہوگا کیا سمجھتے ہیں کہ ووپ اس وقت کسی اس پوزیشن میں ہے کہ کام اچھا کر رہا ہے بالکل جیسے آپ لوگ دن رات آپ کی لگن ہے جس آپ جس طریقے سے کام کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ نے آپ کو جتنی سکسیز دیا آئی تھنک یہ آپ کا کام ہی ہے جو آپ کو اس جگہ پر لے کر آتا ہے تو ووپ کو میں جہاں دیکھ رہی ہوں ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور ترقی دے بہت شکریہ آج مینگو کا جو فیسٹیول ہوا ہے آپ بھی بہت سے دوست لائے ہم بھی کافی کویتیوں کو انوائٹ کیا تو کیا سمجھتی ہیں کہ آم کا جو ٹیسٹ ہے ان کا کیا افیکٹ ہوا ہے آج کے اس ایونٹ میں آئی تھنک یہ سب لوگ دیوانے ہو گئے ایک تو اس کی اسمیل سے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے یہ کبھی بھی ٹیسٹ نہیں کیا اور جس طریقے سے انہوں نے کھایا ہے اس کو سرو کیا گیا ایکچولی دو طریقوں سے سرو کیا تھا ہاف اینڈ وہ کیوبس میں کٹا ہوا اور اس کو وہ لوگ انجوائے کر رہے تھے اور بار بار وہ چاہ رہے تھے کہ وہ کھائیں اور آئی تھنک اٹس امیزنگ جو ہمارا آم ہے وہ تو اس کی خوشبو بولتی ہے اس کا ٹیسٹ بولتا ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے نہیں کھایا کبھی ایسا آم ویورز یقین طور پر پاکستان بزنس سینٹر نے جو قدم اٹھایا ہے یہ پانچواں جو ہے ان کا انوگریشن ہو رہا ہے اور یہ ایک دن کا کام نہیں ہے بڑی محنت کا کام ہے اور وہ جو پاکستان کے لیے یہاں پاکستانی پروڈکٹ کو پروموٹ کرنے کے لیے انہوں نے اپنا بیڑا اٹھا ہوا ہے اللہ تعالیٰ ان کو اور ہمت دے حافظ صاحب نے ماشاء اللہ کل جو ایونٹ ہو رہا ہے آپ نے اپنے دوستوں کو بھی کہا ہے جی بالکل ساری کمیونٹی سب لوگ وہاں پر آئی تھنک سب کو پتہ ہے حافظ صاحب نے اتنا اچھا پروموٹ کیا ہے اس کو میڈیا پر آئی تھنک پاکستانی جتنے بھی میڈیاز ہیں سب نے اس کو پروموٹ کیا ہے اور سب جانتے ہیں اور انتظار میں ہیں کہ کب یہ کیونکہ اب تو یہ پانچواں ہے تو سب کو پتہ ہے اور سب کو انتظار ہوتا ہے تو آئی تھنک کل سب لوگ ہلا بولنے والے ہیں بہت شکریہ آپ کی کنٹریبیوشن پاکستان وومن فورم میں بھی ہے اور ڈی ڈبلیو سی میں بھی ہے اور آپ محنت کر رہی ہیں مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ آنے والا وقت پاکستانی پروڈکٹ انشاءاللہ اور بھی تو آئیں گے عام تو نہیں نا نہیں بالکل انشاءاللہ میں جو دیکھ رہی ہوں مجھے لگتا ہے کہ پاکستانی جس پہ ہم لوگ کام کر رہے ہیں پاکستان کا ٹوریزم پاکستانی پروڈکٹس پاکستانی کلچر تو آئی تھنک سب کچھ آپ کو یہاں پر ملے گا انشاءاللہ آپ محنت کرتے رہیں لگن کے ساتھ چلتے رہیں اپنے وطن کے لیے کام کرتے رہیں ٹارگیٹڈ ہونا چاہیے تو سب ٹارگیٹس اچیو ہو جاتے ہیں الحمدللہ بہت شکریہ تھینک یو